अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोस्तों, आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। अल्लाह ताला आपके हमारे तमाम मामलात में आसानियाँ करे, रिस्क में बरकत अता फरमाए, सेहत तंदुरुस्तगी अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, टाइम इस वक्त 5:20 शाम के हुए हैं। तकरीबन कोई 1 घंटा और ऑलमोस्ट 20 मिनट रह गए हैं अफ्तार में। आज बस कोई ऐसा काम तो नहीं था, मैंने वीडियो नहीं बनाई, घर पे ही था और ज़्यादा बस ये टीवी देखते रहे कि कल रात को कुछ ऐसे महसूस हुआ था कि जंग शायद ख़त्म हो गई है। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने बोला था कि वॉर इज़ ऑलमोस्ट ओवर। तो लेकिन अभी तक जंग ख़त्म नहीं हुई है, लेकिन उससे ये हुआ कि जो फ्यूल प्राइसेस बहुत ऊपर चले गई थी, $110 से भी ऊपर चले गई थी, वो वापस $92-93 पे एकदम ऐसे करके नीचे आई थी। और स्टॉक मार्केट भी जो है वो एकदम ऊपर गई थी। तो मैंने कहा सुबह उठ के देखेंगे कि क्या मामलात है। अब ये है कि ऑयल प्राइसेस तो वहीं पे ऊपर नीचे $93 $92 पे जो है वो उनकी ट्रेडिंग हो रही है। लेकिन अभी जो आबनाए हरमज़ कहलाता है, जो ईरान का और यूएई के जहाँ पे सारा जो जहाज़ का जो एरिया जहाँ से शिपिंग होती है वो अभी तक क्लोज़ है। और कतर ने भी, बहरीन ने भी और सऊदी अरब में ने भी जो अपनी प्रोडक्शन थी उसको बहुत कम कर दिया है, इसलिए कि उनकी भी कुछ ऑयल फील्ड सऊदी अरब की भी बता रहे थे, अरामको का वो भी कोई डैमेज हुआ था ड्रोन की वजह से या मिज़ाइल की वजह से। बहरीन में भी काफ़ी वो हुआ है। सुनने में ये आ रहा है कि इसराइल का काफ़ी नुकसान हुआ है। उनका जो हैफा, आई थिंक उनकी जो शहर है, जो पोर्ट एरिया है, उधर जो रिफाइनरी थी वो काफ़ी हद तक डैमेज हुई है। और उनका जो उस पूरे एरिया का जो पावर प्लांट जो बिजली सप्लाई करता था वो बुरी तरह से डैमेज हुआ है और वो एरिया जो है वो अंधेरे में है। अब आई डोंट नो कि अभी वो रिपेयर तो इतनी जल्दी नहीं हुआ होगा कि उन्होंने उसका कोई मुतबादिल किया होगा। तो बहरहाल वो काफ़ी डैमेज हुआ है और इसके अलावा भी काफ़ी नुकसान हुआ है वहाँ पे। इसलिए कि ईरान ने जो वीडियो तो ऐसे नहीं आती, लेकिन कहीं ना कहीं से वो सोशल मीडिया पे भी कुछ गलत भी होती हैं, कुछ बताने वाले सही भी दिखाते हैं कि जो मिज़ाइल जो पिछले 1-2 दिन में चलाए थे ईरान ने, उन्होंने काफ़ी नुकसान दिया है। और मज़ेदार बात यह कि लतीफ़ा ही कहेंगे या क्या है कि अमेरिका और इसराइल ने कहा कि हमने हज़ारों टन बारूद जो है ईरान में फेंक दिया है। लेकिन एक ख़बर ये आ रही थी, मैं 2-3 दफ़ा देख चुका हूँ कि उन्होंने आर्टिफिशियल जो टैंक और जहाज़ जो पेंटिंग या वो करके ऐसे सेट्स किए हुए थे कि अगर वो ऊपर से देखें तो वो बिल्कुल ओरिजिनल लगते थे। और कुछ जो टैंक जो खिलौने जिस तरह से बच्चों के होते हैं वो बड़े उस तरह के हवा भर के खड़े किए हुए थे। अब आई डोंट नो कि वो सही बात है या क्या है। तो उस पे भी बमबारी काफ़ी हुई है। तो लेकिन जो सबसे ज़्यादा जो नुकसान अभी जो लेटेस्टली जो ईरान की जो ऑयल रिफाइनरी पे हुआ है अटैक, उसका जो धुआं है वो काफ़ी नुकसानदेह सेहत के लिए हो रहा है।
कल नोटिफिकेशन एक कहीं नोटिफिकेशन क्या एक वो सर्कुलर सा एक पाकिस्तान में भी आया है कि शायद उसका असर पाकिस्तान में बलूचिस्तान और सिंध के एरिए में भी आएगा हवा के ज़रिए, इसलिए कि हवा का रुख इस साइड का है और एहतियाती तदाबीर के लिए बोला गया है। बारिश भी हो सकती है, काले रंग का जिस तरह धुआं है वो काफ़ी वो कल मैं देख रहा था कि ईरान में भी जो उसके सराउंडिंग है वहाँ पे भी वो कह रहे थे कि काफ़ी जिनको एलर्जी या सांस की प्रॉब्लम है उनको वो हो रही है, तो वो घर को के दरवाज़े खिड़कियाँ बिल्कुल बंद करके वो बैठे हुए हैं, इसलिए कि वो उसकी स्मेल, इसलिए कि ऑयल जो रॉ ऑयल होता है उसकी स्मेल और वो उसका धुआं जो है ना वो नुकसानदेह है। बहरहाल अभी बैठे हुए हैं, टीवी देख रहे हैं। कोई T20 का लोकल टूर्नामेंट भी पेशावर में हो रहा है, वो भी चल रहा है। और अभी बस थोड़ी देर में ज़रा निकलूँगा बाज़ार के लिए, जाके कुछ सामान लेकर आना है और थोड़ा सा ज़रा इधर उधर नज़र मारेंगे, इंजॉय करेंगे, ज़रा थोड़ी सी वॉक भी हो जाएगी। एक्सरसाइज जो है वो मैं वॉक तो नहीं कर पा रहा हूँ, एक्सरसाइज बहरहाल मैं अभी थोड़ी देर पहले यानी कि नमाज़ पढ़ के तिलावत करके कोई 20-25 मिनट मैंने एक्सरसाइज में कर रहा हूँ घर पे, रेगुलर नहीं लेकिन एक वीकली 4-5 दिन मैं कर लेता हूँ, बीच में 1-2 दिन का गैप आ जाता है किसी वजह से। सख्ती ये हुई भी है कि मुझे वॉक करने के लिए, इसलिए कि हमारे बिल्कुल यहाँ पे वॉकिंग डिस्टेंस पे, शायद आपने पिछली कुछ वीडियो में देखा होगा कि मैंने वो पराठे बनवाए थे और वो जो होटल से नमाज तरावी के बाद वापस आते हुए सहरी के लिए उसी जगह पे वहाँ पे एक जिम भी है जो 24 आवर्स खुला हुआ होता है। वहाँ से एक बच्चा जिम से फ्री होकर निकला रात को कोई 1-1:30 बजे या 2 बजे, वो निकला, थोड़ा सा बस रोड क्रॉस की है उसने, उसको वो लूटने के लिए आए हैं लेकिन उसके पास कुछ नहीं था, जो मैंने सुना है वो छोड़ दिया, लेकिन फिर 2-4 कदम आगे जाके फिर वापस आए और उसको शूट कर दिया, गोली मार दी। वो बच्चा वहाँ पे अल्लाह को प्यारा हो गया। बिल्कुल ये हमारे बेनी के अगर मेरी वॉकिंग डिस्टेंस 5 मिनट भी नहीं लगते इतने फासले पे। खैर मुझे तो दूसरे दिन पता चला है, इसलिए कि हम सोए हुए थे रात के कोई 2 बजे के करीब कह रहे हैं कि ये वाक़या हुआ है। तो अल्लाह ताला उसके घर वालों को सब्र दे और उस बच्चे की मग़फ़रत फरमाए, उसके लिए आसानियाँ करे। उसके घर वालों के लिए जो है ना वो तकलीफ़ होती है बच्चे की, यंग बिल्कुल बच्चा था। मैंने तो उसकी वीडियो तस्वीर भी देखी है, बल्कि हम हमारे दोस्त हैं वो कह रहे हैं कि मैं उसको जानता भी था। तो ये वजह है कि मैं और वॉक करने जाता हूँ तो मैं यहीं से हमने जाना होता है, तो मिसेज़ ने बोला कि नहीं अभी नहीं, आप घर पे एक्सरसाइज कर लें, अभी आजकल ईद के दिन आ रहे हैं तो फिर वो हालात ऐसे हो जाते हैं। जी दोस्तों, मैंने कहा बाज़ार का चक्कर लगाएं, कुछ लेकर आते हैं बाज़ार से। लॉक फंस गया, कुछ जाके लेकर आते हैं, ज़रा वॉक भी थोड़ी सी हो जाएगी। दूसरा आज 20वां रोज़ा है और आज पहली ताक रात है, 21वीं रात होगी, आज पहली रात है। तो अल्लाह ताला हमें भी हिम्मत ताकत दे इबादत करने की। तरावी पढ़ने जाएंगे, इशा की नमाज उसके बाद आके देखते हैं, हिम्मत पैदा करेंगे, कुछ नवाफिल पढ़ें, कुरान पाक की तिलावत करें और ये अल्लाह ताला को राज़ी करने की कोशिश करें।
تو رول والے کے پاس رش دیکھیں، پوری لائن لگی ہوئی ہے یار، ایک پاؤ نکال دینا۔ جی دوستو، الحمدللہ ابھی تراویح اور عشاء کی نماز ادا کر کے آئے ہیں، اور آتے ہی چائے، ایک کپ گرم گرم چائے، اور ساتھ افطاری کا میں نے کچھ اپنا سامان رکھا ہوا ہوتا ہے، وہ رول اور ایک کباب وہ کھاؤں گا، اور ساتھ گرم گرم چائے پیوں گا، اور ساتھ یہ پاکستانی کوئی T20 ٹورنامنٹ ہو رہا ہے پشاور میں، اس کا میچ دیکھ رہے ہیں۔ ملتان اور لاہور بی کے درمیان ہو رہا ہے میچ۔ السلام علیکم دوستو، ویری ویری گڈ مارننگ، بلکہ گڈ آفٹرنون۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے اٹھے ہیں اور تیار ہو کے پہلے کا میں کام کر کے آؤں، اس لیے کہ بینک جو ہے وہ رمضان میں جلدی بند ہو جاتے ہیں۔ تو بینک سے ایک لیٹر آیا ہوا تھا، اور یہ لیٹر میری سمجھ نہیں آیا، اس لیے کہ میرا اس بینک میں اکاؤنٹ ہی نہیں ہے۔ تو انہوں نے لیٹر بھیجا ہے کہ آپ کا شناختی کارڈ ایکسپائر ہو گیا ہے یا ہو رہا ہے۔ میں نے کہا جب میرا اکاؤنٹ ہی نہیں ہے اور نہ میرا شناختی کارڈ ایکسپائر ہو رہا ہے تو میں اس بینک سے جا کے پوچھوں کہ یہ مجھے کیوں بھیجا ہے۔ سمجھ میں تو میری آ رہی ہے بات، لیکن یہ جا کے میں کنفرم کرتا ہوں، پھر دیکھتے ہیں کہ کیا معاملہ ہے، کہ کیوں انہوں نے میرے نام سے یہ لیٹر بھیجا ہے۔ جی جناب، بینک گئے، بینک سے جو کام تھا وہ ان کو سارا کروا دیا ہے۔ میں نے کہا میرا اکاؤنٹ ہی نہیں ہے، تو پھر جب چیک کیا تو وہ ایک معاملہ یہ تھا کہ ایک ہمارے لاکر ہے، اس میں میرا نام ہے، اور جس کی وجہ سے مجھے یہ لیٹر آیا ہوا تھا۔ اس میں میرا بھی نہیں ہے، میرا وہ کمبائنڈ کہتے ہیں نا، ایک وہ تھا اس کے اندر، تو وہ بھی پرانا کوئی شناختی کارڈ تھا، حالانکہ میرا بھی ایکسپائر نہیں ہوا ہوا، لیکن بہرحال وہ اپڈیٹ کرا دیا، اس میں بھی ٹائم لگ گیا، اس لیے کہ وہ تھم کیا کہتے ہیں وہ کروانا پڑتا ہے، بائیو میٹرک، تو وہ کرانے میں کافی ٹائم لگ گیا، وہ بار بار سرچنگ پہ جا رہا تھا۔ بہرحال وہ ہو گیا کوئی 10-15-20 منٹ لگ کے۔ تو اب یہ ہے کہ باقی جو کام ہے وہ کرتے ہیں چل کے۔ میں نے کہا جب نکلے ہیں تو اگر کوئی کام ہے تو پھر دوبارہ نکلنا مشکل ہو جاتا ہے، تو ابھی کر کے فارغ ہو جاتے ہیں انشاءاللہ۔ جی جناب، دوسرے کام کرنے گئے تھے، ایک تو ہو گیا، دوسرا ایک کام بینک، پھر دوسرے جانا تھا، ATM سے کام تھا ذرا، لیکن رمضان کے دنوں میں یہ بڑی پرابلم ہوتی ہے، ATM کا کام ہی نہیں کر رہا، اور جس بینک کا ATM تھا وہی میں یوز کر رہا تھا، تو اس میں بھی آ رہا تھا کہ آپ کا جو ایشور بینک ہے اس کا کوئی پرابلم ہے۔ میں نے پھر دوبارہ ڈالنے کی کوشش نہیں کی، اس لیے کہ پہلے بھی 1-2 دفعہ غلطی ہو گئی ہے، اماؤنٹ ٹرانسفر کرنی تھی، وہ 1 دفعہ کرنی تھی، وہ 3 دفعہ ہو گئی۔ میں نے کہا ابھی نہ چھیڑیں تو بہتر ہے،
پھر بعد میں دیکھ لیں گے، آج رات کو یا شام کو یا پھر کل آ کے دیکھ لیں گے، کہ ایسا نہ ہو کہ جو کام کرنے گئے تھے ٹرانسفر وہ ہو چکا ہوا اور ہمارے پاس وہ یہاں پہ شو ہی نہیں ہو رہا. یہ پہلے بھی ایک دفعہ ہو چکا ہے غلطی ہے. تو بہرحال ابھی جو باقی معاملات ہیں وہ دیکھتے ہیں اور اس کے بعد پھر گھر چلیں گے. ابھی گرمی جو ہے وہ کافی شدت ہو گئی ہے اس وقت. 32 33 سینٹی گریڈ جو ہے نا وہ شو ہو رہی ہے. اور میں آج پھر غلطی سے اس روڈ پہ آ گیا ہوں جہاں پہ ریپیئرنگ کا کام ہوا ہوا. ایسا لگتا ہے کہ چاند پہ سفر کر رہے ہیں. آج آلموسٹ شہر تقریباً بند ہے سارا. آج حضرت علی علیہ السلام کی یوم شہادت ہے، جس کی وجہ سے جو ہے موسٹ شہر کی سڑکیں اور وہ سارا کچھ لے کے جلوس بھی ہوتا ہے آج. چلیں بھائی جان، نکل جائیں. تو ابھی چلتے ہیں. جو کچھ ایک دو کام میں نے کہا آئے ہوئے ہیں تو ادھر سے پھل وغیرہ بھی لے لیتے ہیں، اور جو چیز لینی ہے وہ لے کے پھر گھر چلتے ہیں اور جا کے نماز پڑھیں گے، تلاوت کریں گے. رات کو بھی کافی دیر ہو گئی تھی مجھے تلاوت کرتے ہوئے، کچھ تسبیحات کرتے ہوئے. تو تقریباً 12 بج گئے تھے مجھے. پھر تھوڑی دیر میں نے ذرا سا ٹی وی دیکھا کہ کیا معاملات ہیں، پیٹرول کی قیمت کہاں پہ چلے گئی ہے اور حالات حاضرہ کیسی ہے. تو صبح نماز پڑھ کے پھر لیٹا ہوں اور کافی دیر سے آنکھ کھلی ہے. تو ابھی پھر چلتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں ظہر کی اور تلاوت کرتے ہیں. اذان بھی ہو گئی ہوگی، یہاں اذان ہو گئی ہے، اور جا کے بس فریش ہو کے اپنا اللہ اللہ کرتے ہیں انشاءاللہ. یہ دیکھیں جناب، ابھی تازہ پھل آیا ہے اور یہ ہمارے پھل والے بھائی جو ہیں وہ پھل کو ابھی سیٹ کر رہے ہیں. یہ خربوزہ آیا ہے، پتہ نہیں کون سے سیزن کا خربوزہ ہے. یہ لیتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے. اور یہ دیکھیں، یہ اس سائز کے یہ کیا کہلاتا ہے؟ یہ اس کو کولاچی کہتے ہیں سر لوگ، اور بعض لوگ اس کو شیربوز کے نام سے تربوز کہتے ہیں. اتنا چھوٹا چھوٹا تربوز 4 کلو کا آتا تھا، اب یہ 1 کلو کا بھی نہیں ہے. یہ سر دراصل برکت اٹھ گئے اور ہمارے سسٹم ایسے کہ رمضان سردی کی طرف چلے گئے نا، تو بعض فروٹ جو اس میں اسٹارٹ ہو گئے. جی الحمدللہ دوستو، ابھی نماز عشاء اور تراویح ادا کر کے آئے تھوڑی دیر پہلے. ابھی چائے پی ہے پہلے بیٹھ کے. انشاءاللہ آج 22ویں تراویح تھی. انشاءاللہ اللہ خیر کرے. انشاءاللہ پرسوں 25ویں تراویح کو انشاءاللہ قرآن کریم مکمل ہو جائے. مکمل تو نہیں کہہ سکتے، تراویح مکمل ہو جائے گی. 30 پارے پورے ہو جائیں گے، اس لیے کہ آج 27واں پارہ جو ہے وہ ہو گیا ہے. تو 25ویں شب کو انشاءاللہ ختم قرآن کہیں یا کیا کہتے ہیں وہ ہو جائے گا انشاءاللہ. دوسرا، آج مجھے تو پتہ نہیں تھا کہ پاکستان کا میچ کب ہونا ہے بنگلہ دیش سے. آج دیکھا دوپہر کے ٹائم پہ تو میچ ہو رہا تھا. تو بڑی بری پرفارمنس رہی پاکستان کی. ون ڈے میچ تھا 50 اوور کا، اور 113 پہ آئی تھنک پاکستانی ٹیم پوری آؤٹ ہو گئی. جب میں نے میچ لگایا ہے اس وقت حل میں 4 یا 5 کھلاڑی پاکستان کے آؤٹ ہو چکے ہوئے تھے. ٹیم میں کافی چینجز کی، نئے کھلاڑی کچھ لے کے گئے ہیں 2-3. بابر اعظم بھی نہیں گئے،
فخر زمان بھی نہیں، سائم ایوب بھی نہیں تھے، نسیم شاہ بھی نہیں تھے، تو بہرحال نئے لڑکے تھے زیادہ تر. مجھے ابھی ان کا نام بھی پوری طرح سے یاد نہیں ہے. تو بہرحال کہ نیکسٹ میچ میں دیکھیں گے. ان کا بھی میرے خیال میں 2 یا 3 کھلاڑیوں کا تو پہلا انٹرنیشنل ٹور تھا یہ. تو نیکسٹ دیکھتے ہیں کہ وہ کیا سلسلہ ہوتا ہے. نئے کھلاڑی گئے ہیں، ظاہری بات ہے ان کو ایک انٹرنیشنلی اس میں آنے میں اور تھوڑا سا اپنے آپ کو سیٹ کرنے میں ٹائم لگتا ہے. سینئر پلیئر کے ساتھ کھیلیں گے تو اور دیکھیں گے تو کیا معاملات ہوتے ہیں انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ پہ جا کے. بہرحال باقی کوئی ایسی خبر نہیں ہے، بس یہ کہ ایران اور اسرائیل امریکہ کی جو جنگ چل رہی ہے اس میں ابھی میں دیکھ رہا تھا آبنائے ہرمز کہلاتی ہے جو ادھر کچھ جہازوں پہ اٹیک بھی ہوا. کچھ 14 ویسلز پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ حملہ ہوا ہے. مختلف ملکوں کے جہاز ہیں جس میں زیادہ ایک جاپانی جہاز بھی تھا، کچھ امریکن بھی، کچھ 14 جہاز ہیں جن پہ وہ ہوا ہے اور نقصان ہوا ہے ان کارگو شپس کا. تو اللہ تعالیٰ آسانیاں فرمائے اور جنگ کے بادل جتنی جلدی ہوں ختم ہو جائے. نقصان سب کا ہے، ہر کا، چاہے وہ کوئی بھی ملک ہو اس کا. پوری دنیا میں اس وقت جو ہے نا ڈسٹرب ہوا ہوا ہے. فیول پرائزز بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں. پچھلے 1-2 دن میں کم ہوئی لیکن کم ہوتے ہوتے بھی اس وقت 90، 92، 93 ڈالر پہ چل رہی ہے جو 70، 71 پہ تھا. تو یہ سلسلہ ہے. باقی یہ کہ آج میں سوچ رہا ہوں ذرا جلدی سو جائیں. روز 1-1:30 بج جاتا ہے لیٹتے لیٹتے، آج ذرا جلدی لیٹیں گے. آج میں نے ویڈیو بھی ذرا جلدی شام کو ہی کوشش کر کے اپلوڈ کر دی تھی تو تاکہ صبح جلدی اٹھیں، ورنہ صبح اٹھنا جلدی بڑا مشکل ہو جاتا ہے کام. صبح ٹائم پہ اٹھیں اور ٹائم پہ سارے معاملات اپنے کریں. تو اس بلاگ کا اینڈ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے ہمارے تمام معاملات میں آسانیاں کرے، رزق میں برکت عطا فرمائے، صحت تندرستگی عطا فرمائے، آمین. اور دوستو محمد حمزہ کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے، اس کے درجات بلند فرمائے، اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین. آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں ملاقات کرتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.